मम्मा, कितनी अच्छी बारिश हो रही है ना। आसमान से गिरता हुआ पानी मुझे बहुत अच्छा लगता है। देखे ना, बारिश के साथ चलती हुई ठंडी ठंडी हवा कितना अच्छा नज़ारा दे रही है। मेरा दिल कर रहा है बस देखता ही रहूं। लेकिन मामा, आप इतनी परेशान क्यों हैं? क्या आपको बारिश अच्छी नहीं लगती? नहीं बेटा पिंकू, बारिश तो सबको ही पसंद होती है, लेकिन तुम अभी बहुत छोटे हो और तुम्हें ये नहीं पता कि बारिश भी तभी अच्छी लगती है जब घर में खाना पीना आम हो और घोंसला पक्का हो। तुम्हें पता है, हमारा घोंसला तो पक्का है और कुछ न कुछ दाना भी है हमारे पास। कालू कौवा और शर्मीलो कौवी तो ठहरे काहिल और आलसी, वो तो आम दिनों में भी फिक्र नहीं करते, और अब तो बहुत तेज बारिशें हो रही हैं। उनका घोंसला तो टूटा हुआ है। उनकी बात तो चलो एक साइड पर है। तुम्हें पता है, जंगल के दूसरे बहुत से पक्षी ऐसे हैं जो अपनी कुवत से बढ़कर मेहनत करते हैं और अपने घोंसले पक्के करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जंगल के हालात की वजह से उनकी सारी मेहनत पर पानी फिर जाता है। बेटा, मुझे बहुत ज़्यादा फिक्र है उनकी, और उनके पास तो दाना तक नहीं। तुम्हें पता है ना कि बारिशों से पहले किस तरह के हालात थे जंगल के। तुम अभी बहुत छोटे हो बेटा। बारिश सिर्फ हमारे लिए खुशी का बायस नहीं होती, हर आने वाली खुशी के साथ एक गम भी आता है। तुम अभी बहुत छोटे हो, इसलिए तुम्हें ये बातें समझ नहीं आएंगी। जी मामा, आप सही कह रही हैं, लेकिन अब हम क्या करें ऐसा कि हम जंगल के पक्षियों की मदद कर पाएं? हाँ बेटा पिंकू, मैं भी यही सोच रही हूँ, लेकिन इस सब में मेहनत बहुत लगेगी। बारिशें भी लगातार हो रही हैं। मैं ऐसा करती हूँ कि मैं तोते के पास जाती हूँ, उससे मशवरा करती हूँ। हो सकता है कि हम जंगल के पक्षियों की मदद करने में कामयाब हो जाएं। जी मामा, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। आप मुझे बताइएगा कि मुझे क्या करना होगा। पिंकू बेटा, तुम अभी बहुत छोटे हो, आप किस तरह कर सकते हो मेरी हेल्प? मैं अब जा रही हूँ तोते के पास, आप अपना ख्याल रखना। जी मामा, आप जल्दी आ जाइएगा, मैं आपका इंतज़ार करूँगा। और फिर इस तरह तेज होती हुई बारिश में स्वीटी चिड़िया अपना ख्याल ना करते हुए तोते के पास चली जाती है। जंगल में लगातार बारिश हो रही थी और बहुत तेज हवा भी चल रही थी। तेज होती हुई बारिश के साथ साथ तेज चलती हुई हवा ने मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा कर दिया था, जिसमें स्वीटी चिड़िया के लिए उड़ना बहुत मुश्किल था, लेकिन फिर भी वो जंगल के पक्षियों की मदद करने के लिए उड़ रही थी। बारिश लगातार थी, जिसकी वजह से स्वीटी चिड़िया के पंख भीग चुके थे और वो बहुत मुश्किल से उड़ रही थी, लेकिन वो अपने बारे में नहीं सोच रही थी, क्योंकि उसने जंगल के पक्षियों की मदद जो करनी थी। अरे चिड़िया आपी, आप इतनी तेज बारिश में सब खैरियत तो है ना? कोई काम था तो आप मुझे बुला लेती। नहीं तोते भैया, बस मुझे ही आपसे काम था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं खुद ही आपके पास चली आऊं। क्या हुआ है चिड़िया आपी, सब खैरियत तो है ना? बताइए ना, मैं कैसे आपकी मदद कर सकता हूँ? तोते भैया, आपको पता है कि जंगल में लगातार बारिशें हो रही हैं और हवा इतनी तेज है कि जंगल के पक्षियों के लिए घोंसले से बाहर निकलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। मैं बहुत मुश्किल से आई हूँ, मेरे पंख भीग चुके थे, लेकिन मैं पक्षियों के लिए अपनी ताकत से बढ़कर ताकत लगा रही थी और उड़ रही थी। मैं यही चाहती हूँ तोते भैया कि हम मिलकर जंगल के पक्षियों की मदद करें। आपको तो पता है ना तोते भैया, वैसे तो बारिशें बहुत अच्छी होती हैं, इनके बाद जंगल में अच्छे पौधे उगते हैं, दरख्त बड़े हो जाते हैं, हरे हो जाते हैं, फूल खिलते हैं और बहुत सा दाना मिलता है पक्षियों को। लेकिन तोते भैया, न जाने ये बारिशें कब तक लगी रहें। आपको तो पता है ना कि जंगल के बहुत से पक्षी ऐसे हैं जो बेचारे दाना नहीं ढूंढ पा रहे, और बारिशों से पहले हमारे जंगल के हालात ऐसे ना थे कि वो अपने लिए दाना इकट्ठा कर लेते। और बारिशें भी तो तभी अच्छी लगती हैं जब घर में खाना पीना आम हो, दाना आम हो, घोंसला पक्का हो, किसी भी चीज़ की कोई परेशानी ना हो, तभी हम बारिशों से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं, वरना ये बारिशें हमारे लिए बहुत मुश्किल का बायस बन जाती हैं, शायद मुसीबत ही बन जाती हैं।
آپ کو تو پتا ہے کہ کتنے پکشی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں اپنی، اور بہت سے پکشی دوسرے جنگلوں کا رخ کر چکے ہیں۔ اگر ایسا ہی رہا تو ہمارا جنگل تو ویران ہو جائے گا اور بہت سے پکشی تو مر ہی جائیں گے۔ ہاں چڑیا آپی، آپ بہت اچھی چڑیا ہیں اور بہت زیادہ نیک دل بھی، اور کسی حد تک آپ کی سوچ بھی ٹھیک ہے، سوچنے کا طریقہ بہت اچھا ہے آپ کا۔ لیکن چڑیا آپی، ہم ایسا کیا کریں کہ ہم جنگل کے پکشیوں کی مدد کر سکیں؟ کیا کوئی پلان ہے آپ کے پاس؟ ہاں طوطے بھیا، ہے میرے پاس ایک پلان۔ آپ کو پتا ہے کہ بارشوں میں چاول کی فصل بہت اچھی اگتی ہے، اور آپ کو تو پتا ہے کہ میرے درخت کے ساتھ ہی زمین کا ایک ٹکڑا ہے جو بہت زرخیز ہے، اور میرا بیٹا پنکو بھی میرے ساتھ ہے، اور آپ بھی جتنا ہو سکے گی میری مدد ضرور کریں گے، مجھے معلوم ہے۔ مجھے بس بیج کی ضرورت ہے، میرے پاس بیج نہیں ہے چاول کی فصل کے۔ ارے چڑیا آپی، اس میں پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اور رہی بات چاولوں کی فصل کے بیج کی، تو وہ تو میرے پاس بہت زیادہ مقدار میں موجود ہے۔ میں ایسا کرتا ہوں کہ آپ کو کچھ دانے دے دیتا ہوں، اور اس سے بہت زیادہ فصل اگ جائے گی۔ آپ نے پریشان نہیں ہونا، بس اپنی محنت کرنی ہے اور اپنی منزل پر نظر رکھنی ہے۔ ہم جتنی محنت کریں گے ہمیں پھل بھی اتنا ہی زیادہ ملے گا۔ ہاں طوطے بھیا، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں ایسا ہی کروں گی۔ پھر کیا تھا، سویٹی چڑیا طوطے سے چاول کی فصل لے کر اپنے گھونسلے کی طرف چلی جاتی ہے، اور اپنے بیٹے پنکو کو اپنے ساتھ لے کر اپنے درخت کے ساتھ موجود زرخیز زمین پر اپنے سخت پنجوں سے زمین کو نرم کرتی ہے، اور اس کا چھوٹا سا بیٹا اپنی چونچ کے ذریعے چاولوں کے بیج کو زمین میں بو دیتا ہے اور اوپر سے مٹی ڈال دیتا ہے۔ مما، اب ہمیں پانی لگانے کی تو بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی نا؟ آپ کو تو پتا ہے کہ بارش کتنی تیز ہو رہی ہے، اس سے زمین بھی نرم ہے اور ہمیں پانی لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں بیٹا پنکو، بالکل ایسا ہی ہے۔ پھر کیا تھا، دیکھتے ہی دیکھتے چند دنوں میں ہی چاولوں کی فصل پودوں کی شکل میں زمین سے باہر آ جاتی ہے۔ مما، اب ہماری فصل آہستہ آہستہ بڑی ہونے لگی ہے، اور کچھ دنوں کے بعد ہی ہماری فصل پک جائے گی، کیونکہ بارشوں میں چاول کی فصل بہت جلدی بڑھتی ہے۔ ہاں بیٹا پنکو، اب تو آپ بھی بڑے بڑے ہو گئے ہو، اب تو آپ اچھے سے اڑ بھی سکتے ہو۔ پنکو بیٹا، آج آپ میرے ساتھ نہیں آؤ گے، میں جا رہی ہوں پہاڑوں کی طرف، اور میں نے وہاں سے تھوڑا سا دانا لانا ہے۔ جنگل کے پکشیوں کی بھی مدد کر دوں گی۔ وہاں پر ایک دوست ہے میرا، تو میں اس سے کہوں گی کہ مجھے زیادہ دانا دے دے، تاکہ میں جنگل کے پکشیوں کی مدد کر سکوں، اور اس سے کہوں گی کہ میں نے چاول کی فصل اگا رکھی ہے، جیسے ہی چاول کی فصل اگے گی تو میں اسے بھی چاول کی فصل دے دوں گی۔ جی مما، آپ دھیان سے جائیے گا اور واپس جلدی آ جائیے گا۔ ایک تو آپ بھی نا مما، ہر وقت جنگل کے پکشیوں کی مدد کے بارے میں ہی سوچتی رہتی ہیں۔ سویٹی چڑیا جیسے ہی اپنے گھر سے باہر نکلتی ہے، اور بارش لگاتار ہونے کی وجہ سے سویٹی چڑیا سے اڑا نہیں جا رہا تھا، اور اچانک سے ہوا کی ایک تیز لہر آتی ہے اور سویٹی چڑیا ایک بڑے سے درخت کے ساتھ ٹکرا جاتی ہے۔ سویٹی چڑیا کا سر زخمی ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ خون بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ سویٹی چڑیا بہت زیادہ درد سے کرا رہی تھی اور رو رہی تھی، لیکن وہاں پر کوئی بھی موجود نہ تھا جو اس کی مدد کر سکتا۔ ہوتا بھی کیسے، جنگل میں لگاتار بارش ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے تمام پکشی اپنے اپنے گھروں میں موجود تھے، اور ایسے ہی بیچاری سویٹی چڑیا اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہے۔ حالانکہ وہ تو جنگل کے پکشیوں کی مدد کرنے کے لیے جا رہی تھی، اور رستے میں اپنی ہی جان گنوا بیٹھتی ہے۔ پنکو کو جیسے ہی پتا چلتا ہے کہ ماما کو گئے ہوئے کافی دیر ہو گئی ہے، تو وہ اپنی ماما کے پیچھے جاتا ہے، اور وہ جیسے ہی دیکھتا ہے کہ اس کی ماما تو ایک بڑے سے درخت کے ساتھ زخمی حالت میں پڑی ہیں۔ مما، مما، کیا ہوا ہے آپ کو؟ مما، اتنا خون کیوں بہہ رہا ہے؟ اور پنکو جیسے ہی قریب جا کر دیکھتا ہے تو وہ تو بہت زیادہ رونے لگ جاتا ہے، جیسے ہی اس کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کی مما تو اس دنیا میں رہی ہی نہیں۔ مما، آپ مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہیں؟ ابھی تو ہم نے مل کر جنگل کے پکشیوں کی مدد بھی کرنی تھی، کتنی محنت کی آپ نے، اور
بدلے میں آپ کو دعا کی خوشی بھی محسوس نہ ہو سکی۔ اور اس طرح سویٹی چڑیا جنگل کے پکشیوں کی مدد کرنے کے راستے میں اپنی جان دے دیتی ہے۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے سے زیادہ دوسروں کی مدد کرنی چاہیے، جیسے سویٹی چڑیا نے اپنے سے زیادہ دوسروں کے بارے میں سوچا۔